प्रॉब्लम सुनो, मेरी बात सुनो. Don't start this third front nonsense. It is not third front. Don't start. We are invited you. This is People's Alliance for Change. We are inviting all. There is we are inviting all. Don't put जब ये बनता है वो बनता है ये बनता है चुका पान जेल को मुझा माचू को मुझ कर तो सब बात. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. हमने आप सब लोगों को आज तकलीफ दी. हमने आप सब लोगों को आज तकलीफ दी है यहाँ आने के लिए. हमारे हिसाब से हमने पिछले 2-3 महीनों में लगातार मीटिंग्स की, बातचीत की जो JDF है उनके लीडरों के साथ, और फिर ये तय पाया कि हम इंशाल्लाह एक अलायंस के सूरत में अपने जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाते हैं जो इंशाल्लाह उनके लिए काम करे. फिर हम हकीम साहब के पास गए जो कि हमारे बड़े भाई समेत भी हैं, लीडर भी हैं, बहुत बड़े PDF के चेयरमैन भी हैं, और अल्लाह का लाख करम है कि इन्होंने बहुत कम टाइम लगाया और बोला कि मुझे गवाही देती है, मेरा दिल, मेरा ज़मीर मुझे गवाही देता है कि इंशाल्लाह ये जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए. मैं मुख्तसरन बात करूँगा. यहाँ 2 किस्म के लोग हैं. एक वो जिन्होंने मार खाई, पिछले 30 साल जेल देखा, काफ़ी लोग कब्रिस्तानों में हैं, काफ़ियों ने इंट्रागेशन देखा. और एक वो तबका जो शायद ये इज़्ज़तें देने में सामने था, लेकिन हकीकत ये भी है कि पिछले 30 साल से ले दे के यही लोग हमारे हुक्मरान भी. ये वो प्लेटफॉर्म है जिसमें सब लोगों ने दुख देखा है, पेन देखा है. वी हैव एक्सपीरियंस पेन एंड वी हैव नॉट इन्फ्लिक्टेड पेन. इंशाअल्लाह हम समझते हैं ये वो प्लेटफॉर्म होगा जो चेंज की तरफ जाएगा, जो चेंजलेसनेस, जो बैरननेस है पॉलिटिकल लैंडस्केप में, जो चोर सिपाही का खेल है, 6 साल तू चला 6 साल मैं चलाऊंगा. इंशाअल्लाह हम एक अपनी कौम को एक अल्टरनेटिव दे रहे हैं. हाँ, एक मुतबादल दे रहे हैं. तो मेरे ओपनिंग कमेंट्स थे. मैं अब गुजारिश करूँगा, हाँ, और मैं आपको बता दूँ कि इससे पहले कि कोई कन्फ्यूजन करे, कुछ करे, ये एक इलेक्टोरल प्लेटफॉर्म है. इलेक्टोरल, टोटली इलेक्टोरल प्लेटफॉर्म. इसमें सोसाइटल इश्यूज़ हैं, बाकी चीज़ें हैं. हम सब का जो है इसमें जो है स्ट्रेटजी है वो सेम हो. अब मैं शमीम साहब को रिक्वेस्ट करता हूँ. शमीम साहब हमारे नौजवान लीडर हैं, बहुत ही ज़्यादा इंशाल्लाह आप देखेंगे आने वाले कल में इनका बड़ा रोल होगा. मैं बहुत ही मुतासिर हूँ इनसे. ये प्रेसिडेंट है JDF का. आप बात करें. मेरे लिए एजाज़ की बात है कि मैं JDF को लेकर यहाँ पे क़यादत कर रहा हूँ एज़ JDF प्रेसिडेंट. तो जहाँ तक सजाद साहब की बात है, सजाद साहब के साथ हमें कुछ मुद्दत से हम बात कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं इनकी क़यादत के साथ भी और सजाद साहब के साथ भी. तो उसके बाद हमने हकीम साहब के साथ भी बात की और हमारा इस बात पे इत्तिफाक हुआ कि अकेले परवाज़ से हम आगे नहीं बढ़ सकते. अगर हमें कौम का मुस्तकबिल बदलना है और कौम के लिए कुछ करना है, चेंज लानी है, तो हमें इकट्ठे आगे बढ़ना पड़ेगा. नज़रियाती इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन मुश्तरका मफाद के लिए हमें आगे बढ़ने के लिए एक मुश्तरका प्लेटफार्म बनाना होगा और आगे बढ़ना होगा. ये सबसे बड़ी बात है कि सजाद साहब का और हमारा एक माजी का रिश्ता है. सजाद साहब के वालिद मरहूम और हमारे बुज़ुर्ग रहनुमा जिन्हें हम बड़ी इज़्ज़त और एहतराम की नज़र से याद भी करते हैं, आज भी याद करते हैं, उनके मुश्तरका मफादात रहे हैं और उन मुश्तरका मफादात को मद्देनज़र रख कर हम फिर से आगे मुश्तरका मफादात को, कौमी मुश्तरका मफादात को मद्देनज़र रख कर आगे बढ़ना चाहते हैं. और हम ये समझते हैं, हम इस बात पर इत्तिफाक करते हैं. हमने मोहतरम हकीम साहब के साथ भी बात की, इनके साथ भी
काफ़ी मुद्दत से मैं बात करता रहा, उसके बाद सजाद साहब ने भी बात की। चुनाच इस आज के इस महफिल के आज के इस प्रोग्राम के बारे में मोहतरम लोन साहब और शमीम साहब ने तफसीली रोशनी डाली। मुझे ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं, सेहत मुझे इजाज़त नहीं दे रही है, आपको मालूम है। मगर इससे पहले भी इस किस्म के प्लेटफार्म बने, इस किस्म के गठजोड़ बने और आपने देख लिया कि उनका हशर क्या हो। मगर हमारा मुसम्मम इरादा है इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से जिस चीज़ के लिए हमने तहिया किया इंशाअल्लाह जम्मू कश्मीर के लोगों के सामने हम प्रैक्टिकली करके वो दिखाएंगे इंशाअल्लाह। क्योंकि जैसा इन्होंने कहा कि जम्मू में एक बात, कश्मीर में एक बात और श्रीनगर में दूसरी बात, ये बात अब नहीं होगी। यहाँ बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनका भी अपना अपना प्रोग्राम है, हमारा भी एक अलग अलग पार्टियाँ थी। और बड़ी खुशी की बात है कि शमीम साहब और उसके साथी देर रात दुरुस्त आए। काफ़ी मुद्दत के बाद इनको भी पूरा एहसास हुआ कि हमारा भी रोल एक बनना चाहिए जम्मू कश्मीर के तवारीख में, काम में और यहाँ के लोगों को खिदमत करने का सही ढंग से, सही तरीके से। और इंशाअल्लाह पार्टी पॉलिटिक्स से ऊपर उठकर हमारा जो इरादा है इस नई दिशा की तरफ सच्ची बात हमें जम्मू कश्मीर के लोगों के सामने रखनी होगी। जो हमारे बुजुर्ग ने 47 में किया अपने इक़्तिदार के हुसूल के लिए वक्तन फ़वक्तन, उन्होंने ही उसमें तगीर तब्दील किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने मेरे कायद को सुना, जैसा कि आपने मेरे कायद जनाब सजाद गनी लोन साहब को सुना और जो हमारे साथ मुअज़्ज़िज़ीन बैठे हुए हैं, मैं इख्तिसार में ये कहना चाहता हूँ कि सही है कि हमने आपस में एक अम्ब्रेला टाइप एक इत्तेहाद की पार्टी बनाई है, लेकिन ये जो पार्टी है वो अदल और इंसाफ के लिए लड़ रही है। अगर आप देखेंगे इस वक्त कश्मीर में पामाली हो रही है, कोई अदालत नहीं है। ये जो आज की हुकूमत बनी है या इससे पहले भी जो हुकूमतें आईं, अगर आप देखेंगे अगर उन्होंने हक से काम किया होता शायद इस वक्त और लोगों को इस फील्ड में आने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप बैकग्राउंड देखेंगे, जो हजरात यहाँ आज एक ही छतरी के नीचे आए हैं, जैसा कि मेरे मुहतरम ने अभी कहा, वही दर्द समझ सकता है जिसने दर्द खाया हो। कश्मीर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो रही है वो अदल और इंसाफ की रही है। जो हमें पीटता है वही दुहाई देता है। कश्मीर में लोगों को इतना कंफ्यूज कर रखा है कि अगर एक इंसान हक की बात करे उसको जेलों में भरा जाता है। आज कश्मीर में न सिर्फ गवर्नेंस डेफिसिट है, लेकिन जो हमारा जवान है वो खौफ में है, क्योंकि बात हो ही नहीं रही है। सब कहते हैं कि एक कौम का मुस्तकबिल जवान है, लेकिन मुझे बताइए खुदारा, जो भी बरसरे इक़्तिदार अभी तक आया उसने जवान को आगे लिया या जवान को पीछे धकेला, पीसा है। अगर आप देखेंगे जो आज की हुकूमत है वो आज दुहाई दे रही है। आज एक नई स्ट्रेटजी अपनाई जा रही है, रुदाली वाली स्ट्रेटजी। हमारे चीफ मिनिस्टर साहब लोगों को कहते हैं, अपने MLAs को कहते हैं कि आप इलाकों में जाइए, वहाँ रोना शुरू कीजिए कि हमें काम करने नहीं दे रहे हैं। उसका हिस्सा भी आप लेते, लेकिन कुछ कारण की वजह से वो नहीं दिख पाया। तो इस बार एक और अलायंस सामने आया। तो व्हाट वी आर एक्सपेक्टिंग फ्रॉम दिस अलायंस? देखो, मैं आपको पहले बताऊं उसका कारण। जब PAGD टूटा तो सब ने मेरे पर ही इल्ज़ाम लगाया। अब अगर मैं गलत था, मैं तो निकला था, तो वो अच्छे थे तो वो चलाते, उन्हें तो नहीं मेरे जाने के बाद चलाया। मुझे एक के निकलने से क्या हुआ? सो अब वो बोलेंगे कि मैं तो पहले ही निकल गया था। मैंने देखा था कि एक DDC के इलेक्शन में भी वो ऑनेस्टी नहीं रख पाए।
لیکن میرے بعد تو وہاں تھے, نیشنل کانفرنس تھی, PDP تھی, طارق حامد صاحب تھے, سب تھے, تو وہ کیوں نہیں رکھ پائے وہ. تو یہ جو یہ الائنس ہے, دس از این الائنس, آئی ول بی ویری آنیسٹ, میکسیمم سب نے نہیں تو میکسیمم نے, میں اپنے آپ سے شروع کروں, میں نے خود انٹراگیشن دیکھا ہے, میں نے خود جیل دیکھا ہے, اور شمیم صاحب نے غلط نہیں بولا. نمس ٹاس پیوان سوئی زین لگان کوتا محبوبہ جی کپر گئے پائی, عمر عبداللہ کپر گئے پائی, فاروق صبس کپر گئے پائی, البتہ تم ہیکن یوت ورنت کہ ٹاس کت پہ لایون اتہ لگان کوتا سہ ونو اس, سہ ون تم کی. اور اس یہ لائن وول یہ ود ود تہ کران, ہے وہ موٗدیا, ہے لایان ہے گئی 3 ؤری تو موٗد وہ درامت کہ نسا وہ گو کافی, نمو یہ مار کھوک 99% ون نمو برو کن, کنس آسیا پسند نہ آسیا, انشاء اللہ اس پکو برو کن. اور اس زن یہ دود تو درد پنہ دل ست پنہ زبان ست کرو یت یت جائے یت ایوانس مز امس ضرورت آس واتنو سہ برو کن. یہ از اے لاٹ آف ڈفرنس. سر پوائنٹ سیم ہے, جن پوائنٹس پہ PhD بنا وہ پوائنٹس اس میں بھی ہے. ژٕ وَن مےٚ اکھ کتھ, ژٕ چھی کھسان تٔتھۍ کُن, چلو بھائی اور کسی کو ہے, ژےٚ ما PhD کوٚرمُت تتھ منٛز. جب بھی یہاں پہ کوئی تھرڈ فرنٹ بنتا ہے, کوئی میں نے تھرڈ فرنٹ اٹس پیپلز الائنس فار چینج. بڑی پرابلم, سنو میری بات سنو, ڈونٹ اسٹارٹ دس تھرڈ فرنٹ نان سینس, اٹ از ناٹ تھرڈ فرنٹ, ڈونٹ اسٹارٹ. وی آر انوائٹیڈ یو, دس از People's Alliance for Change. We are inviting all. There is we are inviting all. Don't put جب یہ بنتا ہے وہ بنتا ہے یہ بنتا ہے, چکا پان جیل گومت زان ما چو گومت کر تو چپ پاک سگو کھمن مس پاک. چلو بھائی اور کوئی ہے, البتہ ونو اخ کر, میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں اس میں, اس سے پہلے کہ آپ پوچھیں, دیکھیے ہم ریکنسلیشن چاہتے ہیں. Truth and reconciliation. یہاں جو ڈیموکریسی ہے اس کا ٹرو فارم کیا ہے. یہاں ابھی حال ہی میں شبیر شاہ صاحب کا آیا کہ وہ بیمار ہیں, ڈاکٹر حمید فیاض صاحب کا آیا, یا جماعت اسلامیہ ہیں, لاکھ اختلاف ان کے ساتھ, ان میں سے کئی لوگ ہیں جن کا بیک گراؤنڈ ان کے ساتھ تھا. لیکن ٹائم آ گیا ہے, اگر آپ پوری دنیا کو بول رہے ہیں کہ یہاں سب حالات ٹھیک ہیں, یہاں سب کچھ ٹھیک ہے, یہ تو آپ کے سٹیزنز ہیں نا, یہ تو اس ملک کے سٹیزنز ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہر ایک کے ساتھ جو ہے بڑی نرمی سے, اور عمران صاحب یہاں پہ پانی یہاں سے نکلے, یہاں سے شارٹ کٹ نہیں, اپرچونیٹی بادشاہ ہی از ناٹ فیلنگ. سو گردو تریش. کنٹینیو سر, کنٹینیو. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں, واٹ وی بلیو از دیٹ انف از انف. یہ جو یہ ونڈکٹیونیس ہے کہ اس کو جیل ڈالو, اس کو کچھ نہیں نکلا, 30 سال سے کچھ نہیں نکلا, 78 سال سے کچھ نہیں نکلا. گیو کمپیشن اے چانس, گیو میگنانیمٹی اے چانس. ملک جو ہوتا ہے یہ مائی باپ ہوتا ہے, مائی باپ اپنے بچوں سے ایسا ڈیل نہیں کرتی ہے, اس کے لیے سب برابر ہوتے ہیں. تو میری یہ اپیل ہوگی کہ جو بھی یہ لوگ جیلوں میں ہیں, یو کانٹ کیپ دیم ان جیل فار ایور. پھر ویریفیکیشن پروسیجرس ہیں, پاسپورٹس ہیں. We want to be proud citizens of the country, not second class citizens. اب یہ نوکریوں کا معاملہ ہے, ریزرویشنز کا, میں نے اسمبلی میں بولا, اور ہم سب اس میں, ہم نے اس میں بھی لکھا ہے ڈکلیریشن آف چینج میں, ڈکلیریشن فار چینج میں ہم نے وہاں بولا کہ یہ ریجنل معاملہ ہے, یہ کشمیری ورسز کشمیری نہیں ہے. اب جو بھی لسٹ نکلتا ہے 20% سے زیادہ کشمیری آ ہی نہیں رہے ہیں اس میں. لیکن کیا کوئی پولیٹیکل پارٹی یہ بولنے کے لیے تیار ہے یہ ریجنل ہے؟ بول نہیں رہے ہیں. ووٹ کا معاملہ ہے, بولیں گے نہیں کبھی. اور کشمیری جو ہے وہ سیکریفائز ہوتا جائے گا, میرٹ سیکریفائز ہوتا جائے گا اس میں. باقی یہ جو یہ وکٹم ہوڈ, یہ باقی چیز, یہ دیز آر تھنگس آف دا پاسٹ. دے آر ایکسپرٹس ان دا تھیٹر آف وکٹم ہوڈ. رودالی جو عمران صاحب نے بولا, انگریزی میں اس کو وکٹم ہوڈ بولتے ہیں اور کشمیری میں سانگ بولتے ہیں. یہ سانگ وانگ چلنے میں ان کی جنہوں نے ہم سب کٹھے. اور ایک چیز یاد رکھنا, یس یہ 1%, ام ٹوئنگ بھی شال کنی یتھے کھانا نوی, ام ساری کٹھے گژھان دِوان, ہے یا چھو پھلنس سۭتۍ, یا چھو پھلنس سۭتۍ. وہ ختم ہو گیا. یہ وہ لوگ ہیں جن نے سہا ہے, مارے کھائی ہیں, جو عام انسان, دے ریپرزینٹ دا 99%. اور انشاءاللہ ہماری پوری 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 کوشش ہوگی that we will strive for change اور بدلاؤ آئے گا.
جیسے آپ نے ابھی فیصل صاحب سے پوچھا تھا, میں ذرا اسی سوال کو دوبارہ کنٹینیو کرتا وار وار ہے. ہوں. آپ نے الائنس کی بات کی, میں الائنس نہیں کہوں گا, اور میں اس کو جو ہے جیسے انہوں نے پوچھا تھا, دراصل سوال یہ ہے کہ کوئی جب الائنس یہاں پہ بنتی ہے یا اس طریقے کا کوئی فلڈ بنتا ہے, تو یہاں ایک نیریٹو کریٹ کیا جاتا ہے, یہ جی RSS, یہ جی BJP, یہ جی سینٹر کا ہے, ادھر کا ادھر کا ہے. تو تھوڑا سا اس کے بعد آپ کے سوال پوچھنے سے ہی یو آر اے پارٹ آف دیٹ, right? No, I will tell you something. You are a part of that. یہ 1% کا میں تو بنا شال ویز ٹاؤنگ وی شال کنی اخ شالا مانت زتے مزن. No, this cannot happen. No, you cannot and don't call this tag or anything, right? Now the point is that جیسے یہ صاحب ہیں اچھو تم وہ شالو مز. So what we are doing is we get together and it takes 5 seconds. چھ ٹوئنگ وی شال کنی گسا نم رات ڈنڈ آسان ام کران نشاندہی ہو کیا گو یہ کیا گو. یہ چیف منسٹر صاحب ون زین سہ دل ووتمت شال ترانے کم شال ہم یہ کھس شالن ریٹ آج شالے بنان کن یہ کن کھانا BJP والا چھ شال نوان تک چھ من بوزن کی یہ تھو یاد تک چھ بوزن کی 370. No, we want جو 4 اگست 2019 کو پوزیشن تھی, we will always strive for that. اور ایک چیز یاد رکھنا, اسٹیٹ ہوڈ کا کورٹ جانا اتنا آسان نہیں ہے. کورٹ نے آج تک کوئی فیصلہ آپ کے ہاتھ میں نہیں دیا ہے. 2 چیزیں ہیں, یا تو کورٹ سے آپ کو اسٹیٹ ہوڈ ملے گا یا کسی چال کے تحت آپ وہاں جا رہے ہیں اس کو ہمیشہ کے لیے بند کرنے کے لیے. کیونکہ ہمارے اپنی دوست نے یہ ایک تانا ہمارے پر مانا کہ یہ BJP اور وغیرہ کا ٹیگ ہے. دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتا دوں گا, لیٹ اٹ بی کلیئر فار آل ٹائمس ٹو کم. جس نے یہاں پری اگست 4 مانگا, جس نے بھی اگست 5 جس نے بھی وہ مانگا وہ اس وقت اپوزیشن میں بیٹھے ہیں. جن نے اسٹیٹ ہوڈ پر کمپرومائز کیا وہ اس وقت حکومت میں بیٹھے ہیں. لیٹ اٹ بی کلیئر فار ایوری ون. نہیں, اور باقی یہ کرے جتنا یہ ٹیگ اب جو ہم پر انگلیاں اٹھاتے تھے وہ کہاں ہیں. یہی الیکشن میں ہوا. مجھے دن میں 100 بار پوچھا جاتا تھا آپ کیا ہو, لیکن جو فارن منسٹر تھا جو یہاں کشمیریوں کی 30-40 لوگوں کی کلنگز روز جسٹیفائی کرتا اس کو کوئی نہیں پوچھتا تھا. کیونکہ so point is that you also have to understand when you are working as media and when you are working for somebody else. میرا سوال ہے آپ سے سر, ابھی آپ نے یہ جو پیپلز الائنس پر چینج بنایا ہم نے بنایا ہے, انہوں نے نہیں بنایا, ہم سب مل کے بنایا. جی, تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ آپ کو الیکشن سے پہلے بنانا تھا, مے بی اس ٹائم ریزلٹ از ڈفرنٹ ہو یا اس ٹائم آپ ہے والا کیا نا وہ کیا بزرگ کی غلطی وہ کرو نا ٹھیک ہی مار کھا. CM صاحب نے 2 چیزیں کہی اسٹیٹ ہوڈ کے اوپر. ایک ان کا بیان تھا یہ کہ اگر اسٹیٹ ہوڈ چاہتا ہے ڈسولوشن آف اسمبلی, پلیز ایک سیکنڈ, ڈسولوشن آف اسمبلی اس کے لیے ہم تیار ہیں. اور دوسرا کمنٹ یہ تھا کہ اگر BJP کا ہمیں چاہیے چیف منسٹر, ہم اس کو بھی آگے کرنے کے لیے تیار. یار دیکھو میری بات, 2 باتیں. ڈسولوشن آف اسمبلی از ناٹ اے پری ریکویزٹ ایز پر لا, یہ جھوٹ ہے اور CM صاحب کو پتا ہے. جہاں تک BJP کا چیف منسٹر ہے دے دیا نا, اور کتنے دیں گے. عمر عبداللہ ہے نا, وہ کس کا ہے. سکون سے گسانے بچور دوہے گساں, اور وہ جاتا ہے نا بیچارہ وہاں ٹیکا کرنے کے لیے روز, اور کیا کرے گا. بے کیا جو ہے نا BJP کا تو ہے چیف منسٹر, ورنہ کیا آپ کا ہے. گئے نا آگ وہ BJP کا چیف منسٹر ہو گیا. باقی وہ پری ریکویزٹ نہیں ہے. مجھے نہیں لگتا ہے, میں نے بھی لا پڑھا ہے, مجھے نہیں لگتا ہے کہ یو کین ڈیزالو دا اسمبلی اف یو گیو اے اسٹیٹ ہوڈ. مجھے نہیں لگتا وہ غلط ہے. توے چھس دپان بہ دمہ استعفہ, تٔمِس تہِ چھِ پاے یہِ چھُنہٕ قانوٗنَس منٛز کینٛہہ. سجاد صاحب, آنے والے مانسون سیشن میں پارلیمنٹ کے سیشن میں بتایا جا رہا ہے کہ اسٹیٹ ہوڈ پہ بات اللہ کرے اس پہ کیا, ان پہ کیسی توقعات ہیں, اور یہاں پہ ممبر پارلیمنٹ سے ان سے آپ کیا اس حوالے سے گزارش. دیکھیے میری بات سنیں, یہ پارلیمنٹ میں ہمارے صرف 3 پارلیمنٹ ممبر ہیں, وہ بیچارے بھی کتنا کریں گے, اس میں ون ہیز ٹو بی ریئلسٹک. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کال ہیز ٹو بی ٹیکن بائی دا رولنگ پارٹی, اینڈ آئی جسٹ ہوپ اینڈ پرے دیٹ دے گیو us statehood first and then we follow up with what we had on 4th of August 2019. But yes, statehood immediately آنا چاہیے, because جب تک statehood نہیں آئے گا you are totally in danger. آپ کا کوئی بھی چیز. ہم یہ ڈکلیریشن آف چینج ہے.